الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. محترم ناظرین, آئیں قرآن کریم کو سمجھ کر پڑھنا سیکھیں کہ اس پروگرام میں آپ کا استقبال ہے. میں ثناء اللہ صادق تیمی ایک نئے ایپیسوڈ کے ساتھ آپ کے سامنے ہوں. انشاءاللہ ایک چھوٹی سورت کے ساتھ قرآن کریم کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغام تک پہنچانے کی اپنے آپ کو کوشش کرتے ہیں, خود کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام سے جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں. آئیے سورۃ الفلق پہ گفتگو کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے, قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. قرآن حکیم کی یہ اہم سورتوں میں سے ایک سورت ہے. یہ ان سورتوں میں سے ایک ہے جن کے ذریعے انسان اپنا علاج کر سکتا ہے. یہ دراصل رقیہ بھی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر یہ سورت تب نازل ہوئی جب آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پہ جادو کر دیا گیا, تو علاج کے طور پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سورت کو نازل کیا. آج بھی ہم اس سورت سے جہاں اور برکتیں حاصل کر سکتے ہیں, یہ فیض بھی اٹھا سکتے ہیں کہ ہم نظر بد کا اپنے آپ میں انشاءاللہ علاج ڈھونڈ سکتے ہیں اس سورت کے ذریعے. اللہ فرماتا ہے, قل اعوذ برب الفلق, قل اعوذ برب الفلق. اس سے پہلے بھی ہم گفتگو کرتے رہے ہیں کہ قل کیا معنی دیتا ہے. ہمیں یقین ہے کہ ہمارے ناظرین لفظ قل دیکھتے ہی معنی پہ پہنچ جا رہے ہوں گے. قل, اے محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کہہ دیجئے. قل دراصل یہ قالا یقول و قولن جو عربی کا لفظ ہے, اس لفظ سے یہ امر کا صیغہ ہے, واحد کا صیغہ ہے. کہیے, قل یعنی کہیے, اے محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اعوذ, پناہ چاہتا ہوں, پناہ میں آنا چاہتا ہوں. بے رب, اس سے پہلے بھی اس لفظ پہ ہم لوگ غور کر چکے ہیں, رب کے لفظ پہ, کہ رب کا معنی مالک کا ہوتا ہے, آنر کا ہوتا ہے, اس کی جمع ارباب آتی ہے. قرآن حکیم میں مختلف جگہوں پہ یہ لفظ آیا ہے, رب السماوات والارض آیا ہے, رب زدنی علم آیا ہے, رب ارحمہما کما ربیانی صغیرہ آیا ہے, اور ہر جگہ لفظ جو ہے رب, رب کا معنی مالک پروردگار کا ہے. پالنے پوسنے کا معنی بھی اس کا ہے جس کی طرف وضاحت کی گئی تھی. یہاں دو نئے الفاظ آ رہے ہیں جن پہ انشاءاللہ ہم غور کریں گے. ایک قل اعوذ بھی اعوذ آ رہا ہے اور ایک الفلق کا لفظ آ رہا ہے. انشاءاللہ ہم اس پہ تھوڑی گفتگو کرتے ہیں اور معنی تک پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں. اللہ فرماتا ہے, قل, اے محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کہیے, اعوذ, میں پناہ میں آتا ہوں, پناہ چاہتا ہوں, بے رب الفلق, فلق کے, رب کی پناہ چاہتا ہوں. اے محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آپ کہیے, کہیے اعوذ, اعوذ, میں پناہ چاہتا ہوں, بے رب الفلق, رب فلق کے, رب کی پناہ میں آنا چاہتا ہوں. آزا یا اعوذ, اعوذ کا معنی ہے پناہ میں آنا, پناہ تلاش کرنا, کسی کے شیلٹر میں جانے کی کوشش کرنا, کسی کی پناہ چاہنا شر سے, اپنے آپ کو محفوظ کرنے کے لیے, خطرے سے محفوظ کرنے کے لیے, کسی کی نگرانی میں, اس کی نگہداشت میں آ جانا. یہ اعوذ کا لفظ اس پہ دلالت کرتا ہے. یہ خاص طور سے مختلف جگہوں میں قرآن حکیم میں یہ الفاظ آئے ہیں, اور جب بھی ہم قرآن کریم کو شروع کرتے ہیں, قرآن کریم کی تلاوت کرنا چاہتے ہیں, تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ میں آتے ہیں, شیطان رجیم مردود شیطان کے شر سے بچتے ہوئے, بچنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پناہ میں, اللہ تبارک و تعالیٰ کی نگہداشت میں, اس کی نگرانی میں
آنے کی ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے چاہت رکھتے ہیں. قل اعوذ, کہیے اے محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کہ میں پناہ چاہتا ہوں فلک کے رب کی, فلک کے رب کی پناہ میں آنا چاہتا ہوں. یہ فلک صبح کے معنی میں آتا ہے, فلک صبح کو کہتے ہیں. فلک جب یہ لفظ آئے تو سمجھیے کہ یہ صبح کا معنی دے گا. اسی سے فالق الحب والنوا کے الفاظ بھی آئے ہیں قرآن حکیم میں. یہ الفاظ اور دوسری جگہوں پہ بھی انشاءاللہ ملیں گے. قل اعوذ, کہیے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہ میں پناہ چاہتا ہوں برب الفلق, فلک کے رب کی پناہ چاہتا ہوں, اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ چاہتا ہوں. فلک صبح کو کہتے ہیں, رب کا معنی ہمیں معلوم ہے. اور اعوذ کے ساتھ یہ جو ایک اور رب سے جڑا ہوا ایک حرف ہے با, با دراصل یہ پریپوزیشن ہے, ایک حرف ہے. یہ عربی زبان کا اپنا ایک اسلوب ہے, جس طرح مختلف زبانوں کے اسلوب ہوتے ہیں اسی طرح عربی کا اپنا ایک انداز ہے, ایک اسلوب ہے. پریپوزیشن آ کر کے معنی میں اپنے حساب سے تبدیلی پیدا کرتا ہے. انشاءاللہ بعد کے ایپیسوڈس میں ہم اس پہ بھی گفتگو کریں گے اور قریب ہونے کی کوشش کریں گے. قل, کہیے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اعوذ, میں پناہ چاہتا ہوں برب الفلق, فلک کے رب کی پناہ چاہتا ہوں, صبح کے رب کی پناہ چاہتا ہوں, میں پناہ چاہتا ہوں بے رب الفلق, فلک کے رب کی. یہاں جو با ہے وہ کی کا معنی دے گا, لیکن یہ ساتھ کا معنی بھی دیتا ہے اور بھی مختلف معنی دیتا ہے مختلف سیاق و سباق کے اعتبار سے. اس پہ انشاءاللہ ہم ضرور بحث کریں گے, لیکن آئندہ کے ایپیسوڈ پہ انشاءاللہ. قل, آپ کہیے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اعوذ, میں پناہ چاہتا ہوں, آذا یعوذ, پناہ چاہنا, پناہ میں جانا, اعوذ, میں پناہ چاہتا ہوں. یہ واحد متکلم کا صیغہ ہے, اعوذ یعنی میں پناہ چاہتا ہوں. اگر وہ پناہ چاہنا ہوتا تو یعوذ ہوتا, تم پناہ چاہتے ہو تو تعوذ ہوتا, تم سب پناہ چاہتے ہو تو تعوذنا ہو جاتا, ہم سب پناہ چاہتے ہیں تو نعوذ ہو جاتا. تو اس طرح سے صیغے بدلتے ہیں اور معنی بھی بدلتا چلا جاتا ہے, لیکن جو روٹ ورڈ ہے وہ اپنی جگہ پہ رہے گا. قل, کہیے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اعوذ, میں پناہ چاہتا ہوں بے رب الفلق, صبح کے رب کی. رب پہ ہم لوگ بات کر چکے ہیں, فلق کا معنی صبح ہے. یہاں پہ صبح کے معنی میں فلق کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے استعمال کیا ہے کہ کہیے اے محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کہ میں پناہ چاہتا ہوں صبح کے رب کی, صبح کے رب کی پناہ میں آنا چاہتا ہوں. من شر ما خلق, کس سے پناہ میں, کس کے خدشے خطرے, کس کے شر سے بچنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ میں آنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے کہہ رہا ہے. اس کی وضاحت ہے, من شر ما خلق, من شر ما خلق, من شر ما خلق. من کا معنی سے کا اردو میں کر سکتے ہیں ہم, من یہ بھی حرف جر ہے, پریپوزیشن ہے, اس کے بھی مختلف معنی ہوتے ہیں, لیکن یہاں پہ من سے شر برائی کو کہتے ہیں. اردو میں بھی ہم استعمال کرتے ہیں شر کا لفظ, شرور اس کی جمع استعمال ہوتی ہے. اسی سے اشرار الناس بولتے ہیں یعنی برے لوگ. شر خیر کے بالمقابل استعمال ہوتا ہے, خیر کا معنی بھلائی اور شر کا معنی برائی. یہ لفظ مختلف جگہوں پہ قرآن حکیم میں آیا ہے اور جہاں پہ آیا ہے اسی برائی کے معنی میں ہے. جب یہ شر آئے تو سمجھ لیجئے کہ برائی ہے. اور کمال کی بات یہ ہے کہ الحمدللہ خود ہماری اردو میں بھی شر کو ہم برائی ہی سمجھتے ہیں. شر برائی کے معنی میں عام طور پہ استعمال ہے, ہم عام طور پہ استعمال کرتے ہیں. ما وہی موصولہ جو اس سے پہلے بھی ہم نے اس پہ بات کی تھی, جو کے معنی میں. اور خلق, اس نے پیدا کیا. خلق ایک نیا لفظ آ رہا ہے, خالق اسی سے ہے, پیدا کرنے والا اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت ہے. اسی سے مخلوق ہے جو ہم لوگ ہیں, انسان ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیدا کیے ہوئے ہیں, پیدا کردہ ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا ہے. خلق اسی خلق سے, دیکھیے وہ آیت اس سے پہلے بھی ہم نے پڑھی تھی, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ, اور ہم نے نہیں پیدا کیا الجنا جن کو, والانس اور انسان کو, الا مگر اس لیے, لیعبدون, کہ وہ ہماری عبادت کریں. تو وما خلقت الجنا والانس میں جو خلق تو ہے اسی خلق سے بنا ہے. تو اس طرح سے الفاظ مختلف صیغوں کے ساتھ مختلف سیاق و سباق میں آتے رہتے ہیں اور معنی دیتے ہیں. اللہ فرماتا ہے من شر
اس چیز کی شر سے، برائی سے، ماں جسے خلق اللہ نے پیدا کیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی پیدا کردہ چیزوں کے شر سے ہم اللہ تبارک و صبح کے رب کی پناہ میں آنا چاہتے ہیں۔ اے محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، آپ کل کہیے، اعوذ، میں پناہ چاہتا ہوں، برب الفلق، صبح کے رب کی، من شر ما خلق، اس چیز کے شر سے خلق جس کو اس نے پیدا کیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی پیدا کردہ چیزوں کے شر سے میں اللہ تبارک و تعالیٰ صبح کے رب کی پناہ چاہتا ہوں۔ من کا معنی سے کا ہوتا ہے، فروم ٹو کے لیے بھی من استعمال کرتے ہیں، فروم کے لیے، شر برائی کو کہتے ہیں، ما موصولہ ہے جو کچھ وغیرہ کے معنی میں، اور خلق یعنی اس نے پیدا کیا۔ اسی خلق کے مختلف روپ، مختلف صیغے قرآن حکیم میں استعمال ہوئے ہیں۔ خالق اسی سے اللہ تبارک تعالیٰ کی صفت ہے، مخلوق ہم انسانوں کو کہا جاتا ہے، یعنی جس کو پیدا کیا گیا، اسم مفعول کا صیغہ ہے، خالق اسم فاعل کا صیغہ ہے، خلق تو جیسے قرآن حکیم میں آیا واحد متکلم کا صیغہ ہے۔ تو غور کرنے کی بات یہ ہے، قرآن کریم کی بنیادی خوبی یہ ہے کہ الفاظ مختلف پیرایوں میں ہمارے سامنے آتے ہیں اور اپنا معنی کہیں نہ کہیں بتانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اگر ہم تھوڑی توجہ دے دیں تو انشاءاللہ وہ مفہوم ہمارے ذہن میں کلیئر ہو جائے۔ قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر غاسق اذا وقب۔ یہ واو پھر آیا، اور ظاہر ہے واو کا معنی وہی اور ہوگا جو اس سے پہلے ہم لوگوں نے بات کی ہے۔ وہ من، اور من کا معنی جو وہاں تھا وہی من کا معنی سے کا یہاں بھی ہم کریں گے، وہی معنی ہے۔ وہ من شر، دیکھیے، پھر وہ شر جو وہاں تھا وہ شر یہاں پہ آ گیا ہے۔ اب تین لفظ یہاں پہ ہمیں نئے مل رہے ہیں۔ ومن شر، واو پہلے ہم بات کر چکے ہیں، اور کے معنی میں آتا ہے۔ من ہم نے یہاں بتایا کہ سے کا معنی دے رہا ہے اور شر برائی کے لیے آیا ہے۔ ومن شر، اور اس کی برائی سے، غاسقین، غاسقین اندھیرے کو کہتے ہیں، رات کو کہتے ہیں، رات اور اندھیرے کی برائی سے، اذا کہتے ہیں جب کو، جس وقت، جب، جس وقت۔ اور یہ اذا بہت آئے گا قرآن حکیم میں، اذا اور اذ مختلف جگہوں پہ آئے گا، حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے قصے میں، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے قصے میں، مختلف جگہوں پہ اس اذا کا لفظ آئے گا۔ اور ایسے بھی قرآن کریم کو جب آپ پڑھیں گے تو بار بار یہ لفظ آئے گا، یہ جب اور جس وقت کے معنی کو، مفہوم کو بتلانے کے لیے یہ لفظ آتا ہے۔ اس پہ نظر رکھنا ہے کہ یہ معنی دیتا ہے۔ غاسقین کا معنی اندھیرا یا رات کا ہے۔ وہ من، اور من شر، برائی سے، کس کی؟ غاسقین، رات کی برائی سے، اذا وقب، وقب کہتے ہیں داخل ہونے کو یا پھیل جانے کو۔ وہ من شر غاسقین اذا وقب، اور رات کی برائی سے جب کہ رات داخل ہو جائے، یا رات کہ اس اندھیرے سے جب وہ اندھیرا پھیل جائے۔ چونکہ جب رات آئے گی تو ظاہر ہے کہ اندھیرا بھی آئے گا، تو ہم اس سے مراد اندھیرا لیں یا رات لیں، برابر ہے، دونوں معنی آسانی سے لیا جا سکتا ہے۔ اور وقب کا مطلب ہوتا ہے داخل ہونا، چھا جانا، یعنی اور ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ چاہتے ہیں، غاسقین، رات کی یا اندھیرے، رات کی برائی سے جب کہ وہ رات داخل ہو جائے، وہ اندھیرا چھا جائے۔ ہمیں یہاں پہ نیا مل رہا ہے، تین لفظ، وقب مل رہا ہے، اذا مل رہا ہے، اور غاسق کا لفظ مل رہا ہے۔ یہ الفاظ اور بھی مختلف پیرایوں میں آئیں گے، تو ان پہ غور کر کے رکھنا ہے، ذہن میں معنی رکھنا ہے۔ واو اور من سے، شر برائی، غاسقین رات یا اندھیرا، اذا جب، وقب داخل ہو جائے، چھا جائے، اور رات کی یا اندھیرے کی برائی سے جب کہ وہ اندھیرا یا رات چھا جائے، داخل ہو جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ چاہتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اللہ پاک یہ سکھا رہا ہے کہ آپ یہ بات کہیے، وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ۔ قرآن کریم کی اپنی بڑی خوبی ہے، اپنا بڑا کمال ہے، وہ دیکھیے، پھر بار بار وہی الفاظ آ رہے ہیں، وَمِن شَرِّ۔ یہ الگ سے کچھ نہیں آیا، وہی ہے۔ غور اگر کرتے رہیں معنی پہ تو انشاءاللہ بہت قریب ہوتے چلے جائیں گے ہم قرآن حکیم سے۔ اور
من شر, برائی سے, کس چیز کی برائی سے؟ النفاثاتی. اب ہم لوگوں کو یہاں دو لفظ مل رہا ہے, نفاثاتی, ومن شر النفاثاتی فی العقد. ومن شر النفاثاتی, اور سے شر گناہ, اور برائی سے, کس چیز کی؟ النفاثاتی, پھونکنے والی کی برائی سے, فی العقد, گرہوں میں. گرہ جو ڈالتے ہیں, باندھتے ہیں, گرہوں میں پھونکنے والیوں کی برائی سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ چاہتے ہیں. ان تین لفظوں پہ, حروف پہ, واو و من شر, ان پہ غور کرنے کی ضرورت ہے کہ وہی الفاظ ہیں جو پہلے آ چکے ہیں, معنی کو ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے. اور برائی سے, کس چیز کی؟ النفاثاتی, یہ ایک نیا لفظ ہمیں یہاں مل رہا ہے. الف لام کے بارے میں ہم بات کر چکے تھے کہ کس طرح یہ داخل ہوتا ہے اور معنی میں تبدیلی پیدا کرتا ہے, کہ وہ الف لام خاص کر دیتا ہے آ کر کے, یا پھر پورے جنس کو شامل کر لیتا ہے. یہاں پہ وہ جادوگرنیاں مراد ہیں جو گرہوں میں پھونک مارتی ہیں, گرہ باندھتی ہیں اور ان میں پھونک مار کر کے جادو کرتی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اللہ پاک سکھا رہا ہے کہ آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ان کے شر سے پناہ مانگیے, ان کے شر سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ مانگیے. وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ, پھونکنے والیوں کی شر سے, فی الوقت, گرہوں میں پھونکنے والیوں کی شر سے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ چاہتے ہیں. نفاسا کہتے ہیں پھونکنے کو, نفاسا ینفسو یعنی پھونکنا, النفاثات پھونکنے والیاں, نفاثتن پھونکنے والی, نفاثات اسی کی جمع ہے, پھونکنے والیاں, یہ مبالغہ کا صیغہ ہے. یعنی جو جادوگرنیاں ہوتی ہیں وہ گرہ باندھتی ہیں اور اس گرہ میں پھونک مارتی ہیں تاکہ جادو کسی کو لگ جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ سکھا رہا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ ان کے شر سے پناہ مانگیے. فی کا ایک نیا لفظ ہمیں مل رہا ہے, فی کا معنی ہوتا ہے میں, کسی چیز کے, فی الدارے, جیسے گھر میں. وفی انفسکم افلا تبصرون, تمہارے خود, تمہارے ہی نفسوں میں ہے, کیا تم دیکھتے نہیں؟ تو یہ جو لفظ ہے فی, یہ بہت زیادہ ملے گا, حرف ہے ایک, پریپوزیشن ہے, مختلف جگہوں پہ آئے گا. اس کو یاد رکھنا ہے, ان کا جو معنی ہوتا ہے فی, اسی کے معنی میں استعمال ہوتا ہے. آج کی نئی عربی میں مختلف معنی میں لوگ استعمال کر لیتے ہیں, لیکن قرآن حکیم میں جو فی ہے وہ ان کے معنی میں ہے, میں کے معنی میں, فی الدارے, جیسے گھر میں. وفی انفسکم, اور خود تمہارے اندر. العقد کا ایک لفظ نیا آیا ہے, عقد یعقد باندھنے کو کہتے ہیں. اسی سے عقد, گرہ, گرہ جو باندھتے ہیں اس گرہ کو عقد کہتے ہیں. جو گرہ باندھتے ہیں, ہم کسی چیز کو باندھتے ہیں اس میں جو گرہ بنتی ہے اس کو عقد کہتے ہیں. اسی سے عقدن ہے, ہار کو کہتے ہیں. اور یہ لفظ قرآن حکیم میں مختلف جگہوں پہ آیا ہے, مختلف سیاق میں, مختلف الفاظ کے ساتھ. عقود, عقد, عقد, یہ سب اسی ایک لفظ سے بنا ہے اور اپنے اپنے حساب سے معنی دیتا چلا جاتا ہے. تو جب ہم غور کریں گے انشاءاللہ تو ایک پر ایک نیا معنی ذہن میں آئے گا. قرآن حکیم ہمیں بتائے گا کہ کس معنی میں یہ لفظ یہاں پہ استعمال ہو رہا ہے, اور انشاءاللہ ہماری قربت بڑھتی چلی جائے گی. وَمِن شَرِّ النفاثاتی, اور ہم پناہ چاہتے ہیں, یعنی محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ اور آپ پناہ چاہیے, مانگیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ, کس سے؟ گرہوں میں پھونکنے والیوں سے, وہ جو جادوگرنیاں ہیں ان کے جادو کے شر سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ مانگیے. یہاں ہمیں تین الفاظ مل رہے ہیں, النفاثات, فی اور العقد, اور یہ معنی انشاءاللہ ذہن میں رکھنے ہیں تاکہ آئندہ جب یہ الفاظ آئیں تو ہمیں خود ہمارا ذہن بتائے کہ اس کا کیا معنی ہو سکتا ہے مختلف صیغوں اور سیاق کے ساتھ. ایک آخری جو اس سورت کی آیت ہے, اللہ فرماتا ہے وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ اِذَا حَسَدْ, وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ اِذَا حَسَدْ. معزز ناظرین, وَمِن شَرِّ, وَمِن شَرِّ, وَمِن شَرِّ, مِن شَرِّ. دیکھیے ایک ہی صورت میں اللہ پاک کا اسلوب یہ ہے کہ
کہ وہ بار بار تکرار سے کام لیتا ہے، ریپیٹ کرتا ہے۔ یہ ریپیٹیشن اس لیے ہے تاکہ ہمارے ذہن میں بالکل یہ عقیدہ، یہ مفہوم اچھی طرح بیٹھ جائے، اور جب ہم اس کو قرآن حکیم کو سمجھنے کے نقطۂ نظر سے پڑھ رہے ہیں تو یہ الفاظ بار بار آ کر کے ہماری مدد کر رہے ہیں، معنی بتا رہے ہیں۔ اور من سے شر، برائی، اور برائی سے کس کی؟ حاسدن، حسد کرنے والے کی برائی سے۔ یہ حسد ہمارے یہاں اردو میں استعمال ہوتا ہے، حسد کا معنی ہم میں سے لگ بھگ تمام لوگ سمجھتے ہیں۔ اسی حسد سے حاسدن ہے، اسم فاعل کا صیغہ ہے، یعنی حسد کرنے والا۔ اسی سے دیکھیے پھر وہ لفظ حسدہ آ گیا ہے، یعنی حسد کرنا۔ حسدہ واحد کا صیغہ ہے، ماضی کا صیغہ ہے۔ حسد بہت ہی خراب چیز ہے، کسی کی نعمت کو چھیننے کی توقع باندھنا بہت ہی بری بات ہے، اور حسد انسان کو بہت ساری بھلائیوں سے روک دیتا ہے۔ اللہ پاک نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے فرما رہے ہیں کہ حسد کرنے والے کے حسد سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی، اس کے شر سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ مانگیے۔ ہم لوگ غور کریں کہ ایک دو لفظ ہمیں یہاں پہ مل رہا ہے، ایک تو حاسدن، حسد کرنے والا۔ اردو میں بھی ہم کہتے ہیں کہ آدمی، فلاں آدمی بڑا حاسد ہے، یعنی حسد کرنے والا ہے۔ اسی لفظ کا جو روٹ لفظ ہے وہ حسد ہے، ہا سین دال ہے، حسد کرنے کے معنی میں۔ اذا، جب کہ، حسد، حسد کرے۔ ومن شر حاسدن اذا حسد، اور حسد کرنے والے کے شر سے جب کہ وہ حسد کرے۔ یہ جو اذا یہاں آیا تھا وہی اذا یہاں بھی آ گیا ہے۔ ہم غور کر رہے ہیں کہ لفظ بار بار آ رہا ہے اور اپنا معنی دینے کی کوشش کر رہا ہے۔ ومن شر حاسدن، اور حسد کرنے والے کی برائی سے، اذا حسد، جب کہ وہ حسد کرے۔ یہ جو حسد ہے یہیں کہیں پہ حاسدین ہو جائے گا، کہیں پہ حاسدون ہو جائے گا، کہیں پہ تحسد ہو جائے گا، کہیں پہ احسد ہو جائے گا۔ لیکن یہ روٹ جو ورڈ ہے حسد، اس کو ذہن میں رکھنا ہے تاکہ آپ کو قرآن حکیم سے اپنا رشتہ بنانے میں آسانی ملے۔ وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ، اور برائی سے، حاسدن حسد کرنے والے کی برائی سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ مانگیے۔ اذا حسد، جب کہ وہ حسد کرے۔ غور کرنے کی بات یہ ہے کہ ایک ہی طرح کے صیغے، الفاظ، معانی بار بار ایک ہی صورت میں، چھوٹی سی صورت میں آ رہے ہیں، تو سوچئے کہ بڑی صورتوں میں اس طرح کی کیفیت کتنی زیادہ پیدا ہوگی۔ اور اللہ کا کرم یہ ہے، اس پروردگار کی مہربانی یہ ہے کہ بار بار وہ ایسے الفاظ اور ایسے اسلوب کو اختیار کرتا ہے جو بندوں کو قرآن کریم سے زیادہ سے زیادہ نزدیک کر سکیں۔ قل، کہیے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اعوذ، میں پناہ چاہتا ہوں، برب الفلق، صبح کے رب کی پناہ چاہتا ہوں، اعوذ، پناہ چاہتا ہوں، بے کی، رب الفلق، صبح کے رب کی، میں صبح کے رب کی پناہ چاہتا ہوں، من سے شر، برائی، ما، جو خلق، پیدا کیا، من شر ما خلق، اس چیز کی برائی سے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیدا کیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیدا کردہ چیزوں کی برائی سے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ چاہتا ہوں، اور پناہ چاہتا ہوں۔ ومن شر غاسق، اور تاریکی یا رات کی برائی سے، اذا وقب، جب کہ وہ رات آ جائے، تاریکی چھا جائے۔ و، اور من شر النفاثات فی العقد، فی العقد، گرہوں میں، النفاثات، پھونکنے والیاں، گرہوں میں پھونکنے والیوں کی برائی سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ چاہتا ہوں۔ نفاثات فی العقد یعنی جادوگرنیاں ہوتی ہیں، جادو کرتی ہیں، ساحرہ ہوتی ہیں، ساحرہ جو، وہ ساحرہ کرتی یہ ہیں کہ گرہوں میں پھونکتی ہیں اور ان کے ذریعے لوگوں کو نقصان پہنچانا چاہتی ہیں۔ اللہ پاک رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے کہہ رہے ہیں کہ ان کی برائی سے، پھونکنے والیوں کی برائی سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ چاہیے۔ ہمیں یہاں پہ کئی الفاظ مل رہے ہیں، ان پہ غور کرنا ہے۔ نفاثات کو یاد رکھنا ہے، فی کا معنی میں ہے، یاد رکھنا ہے۔ عقد، گرہوں کو کہتے ہیں، یہ یاد رکھنا ہے۔ ومن شر حاسدن، اور حسد کرنے والے کی برائی سے، اذا، جب کہ، حسد، وہ حسد کرے۔ یہ قرآن حکیم کی صورت جو ایک طرح سے ایک رقیہ بھی ہے، آدمی کو اگر کسی کی نظریں بد لگ جائے
या जादू का ख़दशा लाहिक हो कि जादू लग गया होगा या किसी ने कोई बुरी नज़र डाल दी है, तो इस सूरत की तिलावत करके इंसान अपना रुखिया कर सकता है, अपने आप को फूंक भी सकता है इंशाल्लाह, और उसका फ़ायदा उसको मिलेगा। कुरान हकीम को समझने की गरज से जब हम इस सूरत की तिलावत करते हैं और पढ़ने की कोशिश करते हैं तो मुख्तलिफ अल्फाज हमारी मदद करते हैं माशाल्लाह। हम यहाँ गौर करें कि कुल का लफ्ज़ पहले भी आया था, यहाँ भी आ गया, औज़ू एक नया लफ्ज़ मिला, बकिया रब, फलक, मिन शर्रे, ये देखिए मिन शर्रे व मिन शर्रे व मिन शर्रे व मिन शर्रे इतनी जगह पे आया है और इतनी वजाहत हुई है कि इंशाल्लाह अब इस माने को समझने में हमें भूल नहीं करनी चाहिए। इसी वजाहत के साथ हम अपने इस एपिसोड को ख़त्म करते हैं और अल्लाह तबारक व ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व ताला हमें कुरान हकीम को समझने की राह में और ज़्यादा मजबूती दे, हमें कुरान करीम से करीब होने की तौफीक दे। इंशाअल्लाह आइंदा एपिसोड में हम एक दूसरी ऐसी सूरत के साथ सामने आएंगे जो इंशाअल्लाह हम में से ज़्यादातर लोगों को याद है और जो इंशाअल्लाह हमें कुरान करीम से नज़दीक करने में हमारी मदद करेगी। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।